بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى وصلي وسلم وبارك على نبينا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: إن الذين يخشون ربهم لهم مغفرة وأجر كبير. یہ بہت چھوٹی سی آیت ہے، سورۃ تبارک میں وارد ہے. اس میں مغفرت اور اجر دونوں کا دار مدار ایک خاص صفت کو بتایا گیا ہے، اس کو عربی میں خشیت، اردو میں ڈرنا کہا جاتا ہے. یہی وصف ایسا ہے کہ جب انسان پر غالب آتا ہے تو پھر انسان فرائض اور واجبات کی ادائیگی کا اہتمام کرتا ہے، محرمات و مکروہات سے اجتناب کرتا ہے. اس لیے کہ ڈرنے کے معنی یہ نہیں کہ آدمی سوتے ہوئے ڈر جاتا ہے، ڈرنے کے معنی یہ ہے کہ بید و دانستہ سوچ سمجھ کر ہر ایسی چیز سے بچا جائے، ڈرا جائے، جو انسان کے دین دنیا میں نقصان دہ ہے. اس کے بعد آگے بڑا زبردست میدان ہے. مختصر لفظوں میں یہ بات ہے کہ انسان کے ڈرنے کے معنی یہ ہیں کہ وہ اللہ سے ڈر جائے، اس کے احکام کا اہتمام کرے اور احکام کے ٹوٹنے سے پرہیز کرے. سب سے پہلے فرائض کا اہتمام ہے. اللہ پاک نے نمازیں فرض کی ہیں، اس کو ان کے اوقات میں جماعت کے ساتھ ادا کیا جائے. میں اپنے عذر کی وجہ سے جو عذر لنگ ہے، مدتوں سے جماعت مسجد سے محروم ہوں. بہت قلق بھی ہوتا ہے، دنیا بھر کے آزار بھی ڈھونڈتا ہوں، لیکن کوئی توجیہ سمجھ میں نہیں آتی ہے. صحیح یہ ہے کہ عذر ہی ہے، چاہے کمزور ہی صحیح. میں بیٹھ کے نماز پڑھتا ہوں، ایک دن طبیعت میں تقاضا ہوا کہ کھڑے ہو کر پڑھوں. ایک رکو تک تو میں نے پڑھ لیا، سجدے میں جانے کی ہمت نہ رہی. اب جب سجدے میں جانے کا نمبر آیا تو خطرہ یہ ہوا کہ میں منہ کے بل گر جاؤں گا. پھر آہستہ سے یہ کوہنی زمین پہ رکھی اور رکھ کر سجدہ کیا، اور یہ سمجھ میں آیا کہ میرے مقدر میں یہ ناقص نماز ہی ہے. لیکن ناقص نماز ہونے سے نماز کی فرضیت ختم نہیں ہوگی، اس کو تو بہرحال ادا کرنا ہوگا، اپنی پوری طاقت کے ساتھ صحیح ادا کرنا ہوگا. آدمی اس میں جو فرائض ہیں ان کا اہتمام کرے، قیام، قعود، رکوع، سجود اور قرآت سب کا اہتمام کرے حسب ترتیب بیان فقہا. حضرات فقہا نے جیسی ترتیب بتا دی ہے اس پر عمل کیا جائے. روزہ فرض ہے، اس کی بھی ایک ترتیب ہے. زکوٰۃ بھی ہے، اس کی بھی ایک ترتیب ہے جو علماء نے بیان کر ڈالی ہے. حج بھی فرض ہے، اس کی بھی ایک ترتیب ہے. آگے ایک مسئلہ اور ہے، وہ ہے احکام کے توڑنے کا. اس سے ڈرنا چاہیے. اللہ پاک نے چوری کو، ڈکیتی کو، شراب خوری کو، زناکاری کو حرام قرار دیا ہے. آدمی ان اعمال سے ڈرے اور ان کے قریب نہ جائے، اور یہ اسی وقت ہوگا جب انسان کی دل پر ہیبت الہیہ کا غلبہ ہو جائے، ان کی عظمت کا غلبہ ہو جائے. ایک بچے نے مجھ کو خط میں لکھ دیا کہ نگاہ کے غرر سے کیسے میں بچوں، بچ نہیں پاتا، یعنی بد نظری جس کو کہتے ہیں،
معلوم نہیں میرے منہ میں سے کیا نکل گیا، میں نے لکھ دیا کہ اللہ کے عذاب کا تصور کرو کہ یہ آنکھ جہنم میں گرمائی جائے گی، جب تک یہ نہیں ہوگا یہ نظر کا گناہ انسان کے باطن سے باہر نہیں جائے گا۔ اب بتاؤ اگر کوئی انسان کوئی بھی عمل کرے اور اس پر خوف غالب ہو تو یہ نہیں کوشش کرے گا کہ اس کا عمل صحیح ہو، خراب نہ ہونے پائے۔ کوئی بھی کام کرے گا تو اس کو جو ہے اپنے عمل کی فکر لگ جائے گی، اور یہی وہ فکر ہے جس سے آدمی فرائض و واجبات کو ادا کرے گا، محرمات و مکروہات سے بچے گا، اور اس کے بعد اس پر مغفرت اور اجر کبیر کا وعدہ ہے۔ لہم ان الذین یخشون ربہم لہم مغفرت و اجر کبیر، جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت کا وعدہ اور اجر کبیر کا وعدہ ہے۔ اب یہاں پر ایک سوال دل میں آتا ہے کہ آیا یہ خوف و خشیت پیدا کیسے ہوگا؟ دو راستے اس کے ہیں، ایک تو ایسے شخص کی صحبت سے پیدا ہوگا جس میں اللہ نے یہ وصف رکھا ہے، ڈرنے والے کے پاس رہتے ہوئے انسان میں ڈرنے کا وصف آ جاتا ہے، آہستہ آہستہ ڈرنے لگتا ہے۔ ایک طالب علم تھے، مجھ سے 2 سال پیچھے تھے، میں حدیث شریف کا شوق رکھتا تھا، ان کو تفسیر کا شوق تھا، وہ میرے پاس آنے لگے، سال گزرنے کے بعد کہنے لگے میری طبیعت تفسیر کی تھی، تمہارے پاس آنے سے اب حدیث کی بن گئی۔ ایسے ہی مومن کسی کے پاس اٹھے بیٹھے گا تو اس کا وصف اس کے اندر منتقل ہوگا شدہ شدہ، اور یہ اس وقت ہوتا ہے جب اعتقاد سے ملے، محبت سے ملے، کیونکہ محبت ایک ایسا جوہر ہے جو دوسرے کے کمال کو اپنے اندر کھینچ لیتا ہے۔ ہمارے استاد حضرت مولانا ضیاء الحق صاحب فرماتے ہیں، محبت جذب کرتی ہے کمالات خفیہ کو، انسان کے باطنی کمال کو یہ محبت کھینچ لیتی ہے۔ اس کے بعد اب صحبت کی 2 شکلیں ہیں، ایک شکل تو یہ ہے کہ جس سے آپ کو محبت ہو آپ اس کے پاس جا بیٹھیں، لیکن ہر جگہ یہ میسر نہیں ہوتا ہے، ہر آدمی کو ایسا آدمی نہیں ملتا جس سے اس کو اس درجے کا اعتقاد ہو کہ وہ محبت کی حد میں پہنچا ہوا ہو اور محبت اس کو کھینچ کر اپنی طرف لے آئے۔ تو اب دوسرا آسان راستہ کیا ہے؟ دوسرا آسان راستہ یہ ہے کہ آپ اہل محبت کی باتیں پڑھیں، اس سے آپ کے اندر جو ہے یہ جذبہ پیدا ہوگا کہ اہل محبت کون لوگ ہیں، دنیا جانتی ہیں، یہی جن کو اللہ تعالی شانہ نے اپنی طاعت کا شوق کے ساتھ جذبہ عطا فرمایا ہے، یہ ہیں اہل محبت، اور سب کے سردار حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، لہذا ان سے محبت کیجئے۔ حضرت شاہ ولی اللہ صاحب فرماتے ہیں، حب الحبائب حرمان ومن دمت وسق بحب رسول اللہ واتقلی، یہ دنیا کے جو محبوب ہیں ان کی محبت نہ محرومی اور شرمندگی ہے، اللہ کے رسول سے محبت پیدا کرو اور اسی پر اعتماد کرو، وہ تم کو آگے لے جائے گی، رہنمائی کرے گی۔ اللہ کے رسول کی محبت کیا ہے بھائی؟ اللہ کے رسول کی محبت یہ ہے کہ ان کی اطاعت کی جائے۔ حضور کا ارشاد عالی ہے، 19 صحابہ سے منقول ہے میرے علم میں، فرماتے ہیں المرء مع من احب، آدمی اس کے ساتھ ہوتا ہے جو جس سے محبت کرتا ہے، مع من احب، ساتھ ہونا، ساتھ ہونا دنیا میں بھی مراد،
اور عقبہ اور آخرت میں بھی مراد ہے. دنیا میں ساتھ ہونے کے معنی یہ ہیں کہ ان کی اطاعت کی جائے, ورنہ اگر ان کی بات نہ مانے, اطاعت نہ کرے, ان کے کا اتباع نہ کرے تو محبت کیسی ہے؟ کہیں آدمی اپنے محبوب کی مخالفت کرتا ہے؟ ہرگز نہیں. جب آپ اللہ کے رسول سے محبت پیدا کریں گے تو اس کے بعد پھر آپ کے اندر یہ جوہر بیدار ہو جائے گا کہ اللہ کے رسول کا اتباع کیا جائے. اب رسول سے محبت کیسے پیدا ہوگی, یہ ہے ایک چیز. قاضی عیاض رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ محبت نام ہے میل النفس کا, کسی چیز کی طرف دل کا مائل ہو جانا, جھک جانا. یہ پیدا اس وقت ہوگا جب آپ اس جھکاؤ کے اسباب پر غور کریں گے کہ یہ پیدا کیسے ہوتا ہے. یہ جو پیدا ہوتا ہے اس کی دو قسمیں ہیں, اختیاری اضطراری, بلا ارادہ ہو جائے. یہ تو ہوتا ہے قرابت میں, رشتہ داری میں. جیسی جس سے رشتہ داری ہوتی ہے ویسے ہی اس سے محبت ہوتی ہے. اولاد کی محبت سب سے زیادہ ہوتی ہے, اس کے بعد والدین کی ہوتی ہے, پھر اعزاء اقارب کی ہوتی ہے. یہ محبت باب ایمان میں مطلوب نہیں ہے, بلکہ وہ دوسری محبت جو اضطراری ہے وہ مطلوب ہے. ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا, واللہ یا رسول اللہ لأنت احب الی من کل شیء الا من نفسی. اے اللہ کے رسول, مجھے آپ ہر چیز سے زیادہ محبوب ہیں سوائے میری جان کے. حضور نے فرمایا, لا والذی نفسی بیدہی حتی اکون احب الیک من نفسک. ہرگز تم مومن نہیں ہو سکتے ہو جب تک کہ تم کو میں تمہاری جان سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. حضرت عمر نے کہا, فَإِنَّكَ الْآنَ يَا رَسُولَ اللَّهَ أَحَبَّ إِلَيَّ مِن نَفْسِي, اگر یہ بات ہے تو آپ مجھ کو میری جان سے زیادہ عزیز ہیں. سوال یہ ہے کہ ابھی تو کہہ رہے ہیں اللہ من نفسی, اور کب فوراً اسی آن میں کہتے ہیں انت احب الی من نفسی. محبت اس طرح پیدا ہو جاتی ہے, یہ اضطراری محبت اس طرح سے فوراً بدل نہیں جاتی ہے, یہ تو اختیاری محبت ہے. محبت اختیاری کے معنی ہے, اسی کو محبت عقلی بھی کہتے ہیں, ایثار ما یقتضی العقل السلیم رجحانہ وان کان علی خلاف ہوا النفس. ایسی چیز کو ترجیح دینا جو عقل سلیم کے تقاضے کے مطابق ہو اگرچہ نفس نہ چاہتا ہو. آپ بتائیے, آپ دوا کھاتے ہیں, جی چاہتا ہے کھانے کو, نہیں چاہتا. میں آپ کو سچ کہتا ہوں, یہ ٹیبلٹ ہے, بعض ایسے ہیں کہ ان کو کھا لو تو گھنٹوں تک تکلیف رہتی ہے, اس کی بدبو مجھ کو بہت بری لگتی ہے. یہ افریقی لوگ تو جو ہے ٹیبلٹ کو بہت ترجیح دیتے ہیں, ٹیبلٹ ٹیبلٹ خدا کی پناہ. سمجھ میں آیا نا؟ میرے ہاں تو بہت ہی پریشانی ہوتی ہے, پانی پیتا ہوں نہ معلوم کتنا پانی پی ڈالتا ہوں, بعض وقت پھر بھی اس کی بدبو نہیں جاتی ہے. لیکن آخر کیا بات ہے کہ ان سب کے باوجود ٹیبلٹ کھا لیتا ہوں, کھاتا ہوں. اسی کا تو نام ہے ایثار ما یقتضی العقل السلیم رجحانہ وان کان علی خلاف ہوا النفس. ایسی چیز کو ترجیح دینا جو عقل سلیم کے تقاضے کے مطابق ہو, چاہے نفس اس کو نہ چاہتا. اب یہاں آپ یہیں رک جائیے, بس آگے سفر کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے رسول کے بارے میں سوچ لیجئے کہ انہوں نے آپ کے لیے
جو کچھ راستہ متعین کیا ہے اس سے ان کا دنیا کا نفع تھا کوئی؟ دین کوئی جو ہے ان کے جسم کا نفع تھا؟ آپ کا نفع تھا کہ آپ کی آخرت درست ہوگی. جب یہ بات ہے تو پھر فوراً ذہن تیار ہو جائے گا کہ ہمیں اللہ کے رسول سے محبت کرنا چاہیے, اور جس سے محبت ہو جاتی ہے آدمی اس کے پیچھے چل پڑتا ہے. دیکھو نا, چھوٹا بچہ ہے تو کوئی بولی بولتا ہے, باپ کہتا ہاں ٹھیک ہے, پھر تھوڑی دیر میں کچھ بولتا ہے, باپ کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے. میں ایک مرتبہ سہارنپور سے اپنے وطن جا رہا تو ایک عورت بیٹھی ہوئی اور ان کے ساتھ ایک چھوٹی سی بچی تھی, باپ بھی تھا. وہ جو بولتا اس کی ہاں میں ہاں ماں باپ ملاتے تھے. آدھا گھنٹہ گزر گیا, میں نے دعا کی کہ اے اللہ مجھے ہدایت دے اور ایسی بات کہلوا جس سے اس کو معلوم ہو جائے کہ اسلام دین حق ہے. میرے ذہن میں آیا کہ میں یہ آیت شریفہ پڑھوں, وبالوالدین احسانا, ماں باپ کے ساتھ احسان کروں. میں نے ان سے کہا دیکھیے, آدھ گھنٹے سے یہ چھوٹا بچہ آپ لوگوں پر حکومت کر رہا ہے. آپ کہتے ہیں یہ ہے, وہ کہتا ہے یہ ہاں یہ ایسا ہی ہے. پھر تھوڑی دیر میں آپ لوگوں نے میاں بیوی نے مل کے کچھ کہا, وہ کہتا ہے یہ اس طرح ہے, آپ کہتے ہیں ہاں یہ ٹھیک ہے. پورے آدھ گھنٹے سے میں یہی منظر دیکھ رہا ہوں. یہ کیا چیز ہے؟ آپ لوگ اپنی رائے کو تبدیل کرتے ہیں اور اس کے رائے کے تابع کر لیتے ہیں. یہ تبدیلی اور رائے کے تابع کرنا جو ہوتا ہے محبت ہی کی وجہ سے ہوتا ہے. آدمی کو اپنی اولاد سے محبت ہے, اس کی ہاں میں ہاں ملاتا ہے, اس کی نہ میں نہ ملاتا ہے. اب جب یہ بات ذہن میں آ گئی تو اب سمجھیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی اسی طرح کی محبت کرنا ہوگی. ہاں میں ہاں ملائی جائے اور نہ میں نہ ملائی جائے, لیکن یہ ہوگی کیسے؟ غیر اختیاری طور پر تو یہ ہوتی نہیں, اختیاری طور پر ہوتی ہے. حضرت عمر نے پہلے کہا اللہ کے رسول مجھے ہر چیز سے آپ زیادہ محبوب ہیں سوائے میری جان کے. فرمایا عمر تم ایمان کامل والے نہیں بن سکتے ہو جب تک میں تم کو تم سے تمہاری جان سے زیادہ عزیز نہ ہو جاؤں. کہنے لگے ہاں اللہ کے رسول, پھر تو یہ اگر بات ہے تو آپ مجھے ہر چیز سے زیادہ عزیز ہیں. میں نے ابھی قریب میں کہیں پڑھا, ایک مرتبہ حضرت صدیق اکبر نے عرض کیا کہ اگر آپ مجھ کو حکم دیں کہ تو اپنے نفس کو قتل کر ڈال تو میں اپنے کو قتل کر ڈالوں گا. کون کہہ رہا؟ ابو بکر صدیق, سمجھے؟ اور حالت ان کی کیا تھی؟ جنگ احد ہو رہی ہے, کفار چاروں طرف سے چڑھے آ رہے ہیں, صدیق اکبر برچہ لے کے آگے جا رہے ہیں. حضور تشریف فرما ہے, فرمایا یا ابا بکر ابقی لی نفسک, ابو بکر اپنی جان میرے لیے بچاؤ. سمجھے؟ یہ کفار کے غلبے کا وقت ہے, لہذا اس میں تمہارا بچ جانا میرے لیے بچ جانے کا سبب ہے اور میرا بچنا دین کے نشر و اشاعت کا سبب ہے. آپ نے اپنی جان بچانے کے لیے نہیں کہا تھا, دین کی نشر و اشاعت کے لیے کہا تھا. آپ آئے ہی تھے اسی لیے جب آپ کو نبوت دی گئی ہے تو سب سے پہلے پانچ آیتیں نازل کی گئیں. اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. اپنے رب کا نام لے کر پڑھو جس نے آپ کو پیدا کیا ہے, اور انسان کو دم بستہ سے پیدا کیا. پڑھو تمہارے رب بہت ہی
کرامت بزرگی والے ہیں، اللہ نے قلم کے ذریعے علم دیا، علم الانسان ما لم يعلم، انسان کو ایسی بات سکھا دی جو وہ جانتا بھی نہیں تھا۔ یہ کیا چیز ہے؟ علم کے ذریعے انسان کو ہدایت کا راستہ ملتا ہے، اسی لیے ارشاد فرمایا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، اے اللہ کے رسول، اللہ نے تو آپ کو ایسی باتوں کا علم دیا ہے جس کو آپ جانتے بھی نہیں تھے، اور یہ اللہ کے فضل عظیم کا اثر ہے۔ معلوم ہے علم جو آتا ہے وہ فضل عظیم کے آثار کو لے کر آتا ہے، اسی لیے سب سے پہلے نبی کو علم دیا گیا، اور جب علم آ گیا تو اب آگے قدم بڑھا دیا گیا۔ سورہ مدثر میں فرمایا گیا یا ایھا المدثر قم فانذر، او چادر اوڑھنے والے صاحب اٹھو اور اپنی قوم کو ڈراؤ۔ ڈرانے کے معنی یہ نہیں کہ بچوں وہ دیکھو سامنے جا رہا ہے، وہ دیکھو بچھو جا رہا ہے، انذار کے معنی ہے خطرہ کی گھنٹی بجانا، آخرت کے احوال کی طرف توجہ دلانا، دیکھو قبر کے سوال کو سوچو، اس کے عذاب کو سوچو، آخرت کی گرفتاری کو سوچو، اور اس کے اعتبار سے اپنے آپ کو بیدار کر لو، اور بیدار کرنے کے بعد خطرات کے مواقع سے پرہیز کرو۔ یہ ہے انذار۔ نبی کو پہلے نبوت دی گئی اور اس کے بعد پھر ان کو تبلیغ کا کام سپرد کیا گیا، اسی لیے حدیث میں ہے حضور نے فرمایا انما بعثت معلما، میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں، اور اسی کے ساتھ دوسری روایت میں انما بعثت مبلغا، مجھ کو تبلیغ کرنے والا بنا کر بھیجا گیا ہے۔ تبلیغ جو ہوتی ہے اٹکل پچھو سے نہیں ہوتی، جو منہ میں آیا کہہ دیا، نہیں، علم کی بنیاد پر ہوتی ہے۔ اسی لیے فرمائے انما بعثت معلما، میں معلم بنا کر بھیجا گیا، میں مبلغ بنا کر کے بھیجا گیا۔ تو آپ اللہ کے رسول کے اتباع کے میدان میں کیسے داخل ہوں گے؟ جب آپ کے پاس علم ہوگا، اس کے بعد آپ اسی کے مطابق لوگوں کو راستہ دکھائیں گے۔ یہیں سے معلوم ہوا کہ علم کا درجہ اول ہے، تبلیغ کا درجہ ثانی ہے، اور تبلیغ وہی معتبر ہے جو علم کے مطابق ہو، اور اگر علم کے مطابق نہیں تو اس تبلیغ کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ بہرحال میں تو یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کو اگر آخرت ملحوظ ہے اور اجر عظیم کے آپ طالب ہیں اور اس کی مغفرت کے طالب ہیں، تو خشیت پیدا کرنا ہوگی، اور خشیت ہوگی اصحاب خشیت کی صحبت سے، اور یا پھر سید السادات حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت سے، اور محبت آپ کی جو آئے گی وہ آپ کے احسانات کو سوچنے سے آئے گی۔ قاضی یاد فرماتے ہیں محبت کے تین اسباب ہیں، جمال، کمال، احسان۔ کسی کی صورت اچھی ہوتی ہے، آدمی اس سے تمام محبت کرنے لگتا ہے، کسی میں کمال بہت ہوتا ہے تو آدمی اس سے محبت کرتا ہے۔ دیکھو کوئی ڈاکٹر اگر بہت ہی ماہر ہو تو لوگ اس سے محبت کرتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ ڈاکٹر صاحب کی زندگی بڑھا دے۔ ایک ڈاکٹر ہے میرا علاج کرتا ہے، میں خود وہ بیمار رہتا ہے، میں خود اس کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ ڈاکٹر کو صحت دے، اس کی صحت بہت سی بیماروں کی صحت کا ذریعہ اور سبب ہے۔ تو کمال کی وجہ سے بھی محبت ہوتی ہے، اور احسان، احسان کرو کسی پر تو دوسرا تم سے محبت کرے گا۔
اور انسان عبد الاحسان، انسان احسان کا بندہ ہے. ایک روایت میں ہے جبلت القلوب علی حب من احسن الیہا، اللہ نے دل کچھ ایسے بنائے ہیں جس سے محبت، جس جو کوئی احسان کرتا ہے اس سے محبت ہو جاتی ہے. مامون رشید سے وزیر برمکی نے کہا میرے بیٹے سے محبت کر لیں، کہنے کہ میں تو تم کو سمجھدار آدمی سمجھتا تھا، یہ کوئی اختیاری چیز ہے کہ ہاں آپ میرے بیٹے پہ احسان کریں، اس سے اس کے دل میں آپ کی محبت ہو جائے گی، اور جب اس کے دل میں آپ کی محبت ہو جائے گی تو پھر آپ کے دل میں اس کی محبت ہو جائے گی. یہ بالکل فطری چیز ہے کہ اگر کوئی کسی کے بچے کو ذرا سے احسان کی نگاہ سے دیکھ لے تو دوسرا اس سے محبت کرنے لگتا ہے. والد کے ایک شخص سے تھوڑا سا اختلاف تھا، اور وہ سرکاری اسکول میں چھوٹے چھوٹے تھے پڑھتے تھے، تو دوسرا آدمی جو تھا وہ ابا سے کشتی لڑا کرتا تھا، اور بلا وجہ فرماتے تھے میں بیمار ہو کے پڑھنے کے لیے گیا تو آیا کہنے لگا کشتی لڑو. ان کے بڑے بھائی نے منع کیا کہ نہیں یہ بیمار ہو کے آ چھوڑو، کہ نہیں میں کشتی لڑوں گا. بس اب والد صاحب نے اس کو پٹکا، وہ پکی زمین تھی، اس کے گھٹنے پھوٹ گئے. تو اس کے بڑے بھائی نے جمال الدین مرحوم نام تھا، کہنے لگے لے اور کشتی لڑ. خیر تو ان دونوں میں تنافی تھی، کچھ اختلاف سے تھا، میں نے بھی وہ منظر دیکھا ہے. لیکن ان صاحب میں خوبی تھی، ابا نے کہا جا آٹا پیسا کر کے لیا. میں گیا تھک گیا تھا، ایک ٹیڑھی سی نیم تھی، اس کی جڑ پر آٹا رکھ کے کھڑا. وقت گزر رہا اور ہمت نہیں ہو رہی کہ میں اس کو اٹھا لوں. بہرحال وہی صاحب اپنے یکے پر آ رہے اور مجھے دیکھ لیا، فوراً رک گئے کہ آ بیٹھ جا، اور میرے گھر کے دروازے کے بالکل قریب تک پہنچا دیا اور چلے گئے. پھر میں نے کسی وقت کہا با شیخ شمس الدین صاحب آ رہے تھے، اور یہ قصہ پیش آیا. بالکل میں نے دیکھا کہ ابا جیسے ان کی دنیا میں تبدیلی آ گئی، پھر کبھی ان سے لڑائی نہیں ہوئی. بیٹے کے ساتھ اگر آپ اچھا سلوک کریں گے تو پھر باپ آپ سے تعلق رکھے گا، اور جب آپ سوچیں گے کہ اللہ کے نبی کیسے تھے، دنیا میں ان کے جیسا کسی کو حسن نہیں ملا. لواحی زلیخا لو رأینا جبینہ لأثرن بالقطع القلوب علی الیدی، اور ان کے کمال کی تو انتہا ہے. خود ہی فرماتے ہیں انا سید ولد آدم یوم القیامت ولا فخر. اور احسان کا عالم یہ ہے کہ جب ان کو دعائے مستجاب عطا ہوئی تو یہ نہیں فرمایا اللہ فاطمہ کو ایسا کر دے، زینب کو ایسا کر دے، سجدے میں سر لگ کے فرماتے امتی امتی، اے اللہ میری امت کے اوپر رحم فرما دے. جب اتنے بڑے محسن ہیں اور یہ تینوں باتیں آپ سوچیں گے تو آپ کے دل میں محبت نہیں پیدا ہوگی، یقیناً ہو جائے گی. اور جب ان کی محبت اجاگر ہوگی تو پھر ان کے بتائے ہوئے راستے آسان ہو جائیں گے اور اس پر چلنا سہل ہو جائے گا. اب یہ راستہ طے کیسے ہوگا؟ میرے نزدیک عوام کے لیے آسان راستہ یہ ہے کہ وہ جماعت میں نکل جائیں، کچھ دن مشق اپنی بڑھائیں، اس سے جو ہے ان کے لیے آسانی ہوگی اور طاعات کا راستہ ان پر کھل جائے گا، معاصی سے اجتناب کی کیفیت پیدا ہو جائے گی. ایک طالب علم تھا، میں نے کہا کمبخت تو کسی سے بیعت کیوں نہیں ہو جاتا؟ کہنے لگا اس پر حقوق العباد ہیں. میں سمجھا کہ یہ بچہ ہے بچکانی بات کر رہا. میں نے کہا کمبخت کسی کی روٹی کھا لی ہو؟ کہ جی نہیں. پھر سوچا کہ کچھ اور چھوٹی بڑی بات کر دی ہوگی،
किए भी नहीं। मैंने सोचा बचपन में किया होगा कि जी नहीं, मैं दौरे के साल किया। मैंने कहा कमबख्त तूने क्या किया? कहने लगा मैंने घड़ी चुराई थी। अब मेरे दिमाग में एकदम ठोकर लगी कि पढ़ने के जमाने में इसने चोरी की, मगर इसको अपने चोर होने और चोरी करने का एहसास कैसे पैदा हुआ? समझ रहे हो ना? जी। कहने लगा मैं जमात में एक साल के लिए निकल गया, उससे एहसास हुआ। उसको कोई अच्छे अमीर मिल गए थे, मुखलिस। अमीर भी दो किस्म के हैं, बात तो लोगों को साथ ले जाते हैं, अरे भाई ये लाओ चाय लाओ वो लाओ, और उसके बाद सब गायब, न पैसे देते हैं न कुछ करते हैं। तबलीग वाले बहुत बदनाम हैं। वो एक बच्चा है मेरे पास आता है, तो मैंने कहा देखो इन तबलीगियों की दावत मत खाना। वो मुरादाबाद जा रहा था जमात में। अब वहां वाकई लोगों ने कहा कि भाई आपकी दावत है, उसने कहा कि हमारा खाना पका हुआ है, हमें जरूरत नहीं है। फिर जब वो आया तो मैंने पूछा कि आपने दावत खाई थी कि जी नहीं। मैंने कहा अच्छा किया। ये थोड़े है कि जो आदमी झूठों पूछ ले सच्चों उसकी दावत खा लो, और अमीर साहब हुकूमत करे ये लाओ वो लाओ चाय लाओ पानी लाओ और मेरे पांव दबाओ मेरा सर दबाओ। समझे? अमीर तो हजरत मदनी जैसे होते हैं। हजरत अकदस के एक मेहमान आए, खाना खिलवा दिया, वो सो गए। उनको थोड़ी देर में महसूस हुआ कोई मेरे पांव दबा रहा, जो आंख खोल के देखा तो हजरत ही थे, हजरत मदनी दबा रहे थे। समझ में? अमीर ऐसा इसीलिए तो हदीस में है सैयदुल कौम खादिम हूं, कौम का सरदार उनका खादिम होता है। तो भाई जमात में चले जाओ, अच्छे रहबर मुतय्यन करो जो वाकई में खैर खा हो, फिर इंशाअल्लाह आप लोगों को आमाल खैर का जज्बा पैदा होगा, आमाल शर से बचने का जज्बा होगा। और वो जज्बा क्या है? खशियत, दिल में खौफ पैदा होगा कि मैं क्या करूं। तो बहरहाल मैं ये बता रहा था कि मग़फ़िरत और अजर अज़ीम के हुसूल का ज़रिया खशियत है, और खशियत हासिल होती है अस्हाब खशियत की सोहबत से, या सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की चीज़ें पढ़ने और उनसे मोहब्बत पैदा करने से। और उनसे मोहब्बत पैदा होगी उनके जमाल कमाल एहसान को सोचने से, और ये सिफत अमली तौर पर बेदार होगी जब अवाम जमात में चले जाएं। क्योंकि अवाम जो है इल्म तो रखते नहीं, सिर्फ चंद बातें जानते हैं, उसी के पीछे चलते हैं। अगर सही चलते हैं तो भी बहुत ही गनीमत है, लेकिन बहुत से अवाम ऐसे होते हैं कि अमीर साहब बन करके हुकूमत करने लगते हैं। ये कितनी बड़ी गलती की बात है। अल्लाह पाक हम सबको सही अमल करने की तौफीक दे, गुनाहों से बचने का जज्बा नसीब फरमाए, आपस में एक दूसरे के हकूक अदा करने की तौफीक दे, अल्लाह की मर्जियात को मुकद्दम करने की तौफीक दे, उसकी नामर्जियात से बचने की तौफीक दे, उम्मत की हिफाजत फरमाए, आमाल उम्मत उम्मत में जिंदा फरमाए, हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत पैदा फरमाए, आपका सही इत्तिबा अता फरमाए और अपना खौफ पैदा फरमाए, ताकि हम उसके अहकाम को पूरे ज़ौक व शौक के साथ अपनी नजात के लिए, आखिरत के अजर अज़ीम के लिए, आखिरत की मग़फ़िरत के लिए करने के लिए 100% तैयार हो जाएं। और जमात के काम से अपने को मरबूत कीजिए तरीके के मुताबिक जो हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बताया है, उस तरीक पे चलिए, ताकि हक ताला शानहु
काम करना और समझना भी आसान फरमाए। अल्लाह हम सब को नेकी की तौफीक दे, बुराई से बचने की तौफीक दे। अल्लाह हाजरीन की जायज मुरादें पूरी फरमा। जिस हुस्न रन से इन लोगों ने कहा और तूने अपने कर्म से कुछ टूटी फूटी बातें कहलवाई हैं, इसमें तासीर पैदा फरमा, लोगों को इससे फायदा उठाने की तौफीक दे। कायल के दिल में भी इखलास और खशियत पैदा फरमा, सामेईन के दिल में भी इखलास और खशियत पैदा फरमा। अपनी मर्जियात को आसान फरमा, नामर्जियात से नफरत कुल्ली अता फरमा। अपने अपने वक्त पर सबको खातिमा बिल खैर अता फरमा। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जत।